سلیمان بن داؤد کی پوری حکومت کہاں؟ یہی انگوٹھی چلتی چلتی علی کے ہاتھ میں، وراثت انبیاء کا وارث تھا علی، انگوٹھی سلیمان بن داؤد کی علی کی انگلی۔ آئی آئے مسجد، چند شخصیات مسجد کے کونے میں بیٹھے ایک دوسرے کے ساتھ یہ گفتگو کر رہی تھی۔ یہ جو علی ہر بات میں موجزہ دکھاتا ہے، یہ علی کی کرامت نہیں ہے، یہ علی کی انگلی میں انگوٹھی ہے سلیمان بن داؤد کی۔ یہ ہر بات کا جواب تو دیتا ہے انگوٹھی کی وجہ سے، یہ ہر بات کا سوال کا جواب دیتا ہے انگوٹھی کی وجہ سے۔ یہ جتنے موجزے ہیں یہ انگوٹھی کی وجہ سے، یہ تلوار چلتی ہے تو انگوٹھی کی وجہ سے۔ یہ علی کی کرامت نہیں ہے، یہ انگوٹھی کا موجزہ ہے۔ اب میں دیکھوں گا کتنے بچے جشن سننے آئے ہیں۔ ابھی انہوں نے دل میں سوچا، علی نے اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں گیا، پیچھے سے فقیر کی آواز آئی، علی نے وہی انگوٹھی زکات میں دے، علی انگوٹھی گئی زکات، صدقے میں نے، خیرات میں نے۔ مدینہ سیدہ میرے ساتھ بولے، خیرات میں نہیں، صدقے میں نہیں، زکات میں۔ فقہ کے مولوی کے سر پہ قرآن رکھ کے پوچھنا، زکات اپنی مرضی سے دی نہیں جا سکتی، زکات کا نصاب ہے شریعت میں ایک چیپٹر ہے، اتنی بھیڑے ہیں تو اس پہ اتنی، اونٹ اتنے ہیں تو اس پہ اتنی، سونا اتنا ہے تو اتنی، جنس اتنی ہے تو اس پہ اتنی، ہر جنس کے اوپر نصاب ہے زکات۔ کلی اور فارمولا یہ ہے کہ کل جائیداد کا 2.5% زکات ہے۔ قرآن کہتا ہے علی نے دی ہے انگوٹھی صدقے میں نہیں زکات میں۔ اب تو مشکل دور ہی نہیں، ہر بندے کی جیب میں موبائل ہے، موبائل میں کیلکولیٹر ہے، ابھی حساب لگا لیتے ہیں کہ علی کی جائیداد کتنی تھی۔ اب تو خربوں تک، اربوں تک، ٹریلین، بلین، یہ سارے حساب کیلکولیٹر میں آ جاتے تو بھی پتا چل جاتا ہے کہ علی کی جائیداد کا رقبہ کتنا تھا۔ اچھا تو جائیداد کا 2.5% زکات ہوتی ہے، علی نے دی ہے انگوٹھی زکات میں، اس کا مطلب وہ انگوٹھی علی کی جائیداد کا 2.5% تھی۔ اب قرآن ممبر پہ لے کے آؤ، اللہ کے قرآن سے پوچھے، میرے مالک یہ جو انگوٹھی تھی کس کی تھی؟ تو سلیمان بن داؤد کی۔ میرے مالک سلیمان داؤد ملک کا نبی تھا، شہر کا نبی تھا، قبیلے کا نبی تھا؟ فرمایا نہیں، جنات کو حکم دیتا تھا، ہوا اس کے اذن سے چلتی تھی، پرندوں کی بولیاں سمجھتا تھا، جہاں تک خدا کی خدائی تھی وہاں تک سلیمان بن داؤد کی بادشاہی تھی۔ یہ ساری بادشاہی انگوٹھی اڑان تھی، انگوٹھی علی کے ہاتھ میں آ گئی، علی نے زکات میں دے دی۔ سر پہ قرآن رکھ کے بتاؤ، سلیمان کی پوری حکومت جس کی جائیداد کا 2.5% ہو، اس کی کل جائیداد کا رقبہ کتنا؟ اس کا مطلب ہے کہ علی کی حکومت، اب سمجھ میں آئی کہ سلیمان بن داؤد کی حکومت علی کی حکومت کی زکات ہے۔ علی نے حکومت لی نہیں تھی، یہ جو کہتے ہیں نا جی چوتھے نمبر پہ لیا اور علی ممبر پہ آگے بیٹھ گئے، نا یہ کہانی غلط ہے۔ سوسا بن سوہان ودیر کے خیمے میں تھا، جب آگے امام حسن سے سوسا بن سوہان نے کہا، مولا حسن مبارک ہو، امیر المومنین کے سر پہ ولایت کا تاج آ گیا، مولا فرماتے ہیں مجھے مبارک نہ دے، ولایت کو مبارک دے کہ علی نے اسے قبول کر لیا۔ بلکہ اہل سنت کتابوں میں لکھا ہے کہ رسال دماغ جس ممبر پہ بیٹھ کے خطبہ دیتے تھے نا، وہ ممبر کے تین زینے تھے، وہ ایک لمبا واقعہ، ایک صحابی نے رسول کو بنا کے ہدیہ کیا تھا اور وہ مدینے کے مسجد میں تھا، اور یہ جتنے آج تک ہماری امام بارگاہ مسجدوں میں ممبر ہیں یہ اسی ممبر کی شبیہ ہے۔ یہ نہیں کہ یہ صرف شیعہ مسجدوں میں ہوتے ہیں، سنی مساجد میں بھی ہوتے ہیں، یہ نبی نے خود نہیں بنایا، یہ کسی نے نبی کو تحفہ دیا تھا، نبی نے مسجد میں رکھوایا اور آج مسجدوں میں شبیہ ہے۔ اس کا مطلب شبیہ مسجد کے اندر جا سکتی ہے، رسول کا تو نہیں ہے، تو اس سے کہا جاتا ہے عزت ہی جاتی ہے، رسول کا ممبر تو ممبر کی شکل ہے۔ اور بلکہ جو مسلمانوں کی مسجدوں پہ سب پہ جو گنبد ہے وہ گنبد بھی شبیہ ہے، مدینے والے رسول کے گنبد کی۔ شبیہ کے نیچے نماز ہو جاتی ہے، شبیہ دیکھ کے نماز نہیں، یہ ایک علیحدہ لوگ ہے۔ اب انہیں اس بات پہ بحث نہیں کرنی، اس کے ساتھ تین سینے، تین سٹیپ تھے، تین سینے تھے، چوتھا عرشہ جس میں بیٹھ کے نبی خطبہ دیتے تھے۔ جب پہلا خلیفہ آیا تو وہ احترام رسالت پہ عرشے پہ نہیں بیٹھا، وہ پہلے سینے پہ،
دوسرا آیا دوسرے سے, تیسرا آیا تیسرے سے. جب خلافت بھکاری بن کے علی کے دروازے پہ آئے, آپ نے خاموش ہو کے سننا تو مجھے بھی کیا ضرورت ہے کہ میں خرچ ہو چاہ رہا ہوں, میں پھر دھیمے دھیمے نیچے نیچے کر کے میں بھی آپ کو سنوں. اب جب خلافت بھکاری بن کے علی کے دروازے پہ, امیر المومنین مسجد کی جانب, اب مسجد میں کھچا کچ رش, کتابیں کہتی ہیں کہ اس دن مدینے کی گلیوں میں رش اتنا تھا, ہر بندہ علی کی تقریر سننے آیا کہ آج 25 سال کے بعد علی منبر پہ آئے. 25 سال کے دور میں جتنی تبدیلیاں آئیں ان تبدیلیوں کا فیصلہ بھی علی نے کرنا, اگلا آئین بھی علی نے بنانا, قانون بھی علی نے بنانا, پچھلی سزائیں بھی علی نے دینی ہے, اگلے خاتمے بھی علی نے کرنے ہیں, معافیاں بھی علی نے دینی ہے. یہ علی کی تقریر بڑی اہم تھی. عیسائی بھی مدینے آ گئے تھے, صحابی مدینے آ گئے تھے, نامہ نگار آ گئے تھے, علی کی تقریر بڑی اہم تھی. ہر کوئی علی کی تقریر سننے کے لیے مدینے کی گلیوں میں تھا, اور مدینے کے رہنے والے آپس میں ایک دوسرے سے بات کر رہے تھے, علی آ تو رہا ہے, آج علی نے تقریر بھی کرنی ہے, علی بیٹھے گا کہاں, علی بیٹھے گا کہاں, علی کہاں بیٹھے گا؟ اگر تو علی بیٹھا پہلے خلیفے کی جگہ پہ, ہم کہیں گے اس نے اس خلافت کو قبول کیا. اگر دوسرے کی جگہ پہ بیٹھا, ہم کہیں گے اس نے اس کی خلافت کو قبول کیا. اگر تیسرے کی جگہ پہ بیٹھا, ہم کہیں گے اس نے تیسرے کی خلافت کو قبول کیا. اگر وہ تینوں جگہوں پہ نہ بیٹھا اور جہاں نبی بیٹھا کرتے تھے وہاں جا کے بیٹھ گیا, تو پھر ہم اٹھ کے کھڑے ہو جائیں گے اور اٹھ کے کھڑے ہو کے اعتراض کریں گے, علی تجھے آج 25 سال کے بعد یاد آیا کہ تجھے نبی کی جگہ پہ بیٹھنا تھا؟ یہ پہلی دین خلافتوں کے دور میں تو اپنے گھر کیوں بیٹھا رہا؟ پھر تو ممبر پہ کیوں نہیں آیا؟ مگر کسی نہ کسی صورت علی کو تقریر کرنے سے روکنا ہے. علی خود منع دے گا, علی تقریر نہ کرے گا. وہی شرارتی بندے مسجد کی پہلی صفوں میں آ گئے, علی کے گھر کے پردہ اٹھا, علی مسجد میں آئے, علی کے مسجد میں آنا تھا, سر پہ نبی والا امامہ, ابو طالب علی ابا, حمزہ علی کے با, صرف کارے حیدری کو حمائل کیے ہوئے علی ممبر کے قریب آئے. لوگوں نے ایک دوسرے کے کاندھے میں سر رکھا, لوگوں کے دل دھڑکنے بند ہو گئے, آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی. اب علی کہاں جائے گا؟ علی کا پہلا قدم پہلے سینے پہ آیا, دوسرا قدم دوسرے سینے پہ آیا, تیسرا قدم تیسرے سینے پہ آیا. لوگوں نے کہا اچھا تو علی وہاں بیٹھے لگا جہاں پیغمبر بیٹھا کرتے تھے. علی کے دونوں قدم عرش پہ آئے, علی پاؤں رکھ کے کھڑا ہوا, یا مجلس سے ایک صحابی اٹھا, اس نے ماں پہ عظمت کا محمد, تو نے محمد کی عزت کا خیال بھی نہ کیا, جہاں محمد پہ